अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। फोर्थ पिलर टीवी यूएसए के लिए मैं न्याज बालम हाजिर हूँ प्रोग्राम लेके। आप जानते हैं मेरे प्रोग्राम का उन्वान है बीबीजी बालम बोलेगा। कोई बोले न बोले, बालम बोलेगा। जनाब, आज मेरे इस व्लॉग में, मेरे इस प्रोग्राम में मैं सेनेट आपको लेके जाऊंगा, जहां सेनेटर समीना मुमताज़ साहिबा ने एक इंतहाई हमारी शहरी ज़िंदगी हो, देही ज़िंदगी हो, कारोबारी ज़िंदगी हो, सियासी ज़िंदगी हो, समाजी ज़िंदगी हो, हमारी ज़िंदगी के कमोबेश हर ज़ाविये पर इसका असर, इसमें जो बिल पेश किया है, इसमें जो फौजदारी क़वानीन हैं जादू टोने की रोकथाम के हवाले से, उनमें तरमीम का बिल जो है वो पेश किया है। और उसमें इस बिल में उन्होंने जादू टोने की रोकथाम से मुतालिक यानी जुर्मानों को बढ़ाने की बात की है, और सज़ा का पीरियड जो है उसको बढ़ाने की बात की है। उन्होंने सज़ा कहा है कि 6 माह से 7 साल तक की कैद की जाए, और जुर्माना जो है वो 10 लाख रुपए तक जो है वो होना चाहिए। क्योंकि ये जो जादू टोने या तावीज़ गंडे अमलियात हैं, इनसे हमारी जो ज़िंदगियां हैं उनमें बहुत जहर फैल चुका है। शादियां नाकाम हो रही हैं, घरों में नाचाकियां हैं, लोगों को सेहत के मामलात जो है वो लाहक हैं। बहुत सारे ऐसे कारोबार में नुकसानात हो रहे हैं। बहुत ज़्यादा जो है वो गो के 21वीं सदी में हम आ गए हैं। मगर ये चूँकि हमारा जो हमने जन्म लिया है, पाकिस्तान की तहज़ीब जो है, जिस पाकिस्तान में आज हम बस रहे हैं, ये भारत से जो है ये तहज़ीब ले के लोग यहाँ आए हैं। जब 1947 में पाकिस्तान और हिंदुस्तान ये बंटवारा हुआ, हिंदुस्तान का और पाकिस्तान हमारे से वजूद में आया, तो ये रस्में, ये रिवाज, ये जादू टोने, ये अमलियात, ये सब वहाँ से ले के लोग अपने साथ यहाँ आए थे। और अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि ये अब भी, और आप किसी बड़े शहर में चले जाइए, किसी छोटे से गांव में चले जाइए, आपको दीवारों पर जगह जगह इन अमलियात करने वाले जादूगरों के पोस्टर्स नज़र आएंगे, बैनर्स नज़र आएंगे, वॉल चॉकिंग नज़र आएगी, और हर तरह का उसमें आपको लालच और धोखा जो है वो देने की कोशिश की जाती है। अच्छा, इस हवाले से ये जो बिल पेश किया गया है, अब सेनेट में इसके साथ क्या होता है ये तो बात की बात है। लेकिन मैं आपको बताता चलूँ कि ये कौमी असम्बली में इससे पहले नून लीग के हुक्मरान जमात नून लीग के फ़कीर मोहम्मद चौधरी साहब जो हैं MNA हैं, उन्होंने ये बिल पेश किया था, जो कौमी असम्बली ने कायमा कमेटी को वजारत दाखिला की भेजा था, और उसकी सिफारिशात की रोशनी में इसको मुस्तरद कर दिया था। मुझे नहीं समझ में आता, पाकिस्तान के कानून में भी ये जादू टोने की और अमलियात की कोई जो है वो वैल्यू नहीं है। ना अदालतें इन्हें मानती हैं, ना वकील इन्हें मानते हैं। मगर ये है सही, कम व बेश पाकिस्तान की हर गली में, हर दूसरे मोहल्ले में, हर शहर में आपको हज़ारों नहीं तो सैकड़ों अमलियात करने वाले बाबा, बंगाली बाबा, फलाने बाबा, ढिनके बाबा, ये तमाम आपको जो है वो मिल जाते हैं। अच्छा, दीवारों पे वॉल चॉकिंग को छोड़कर सीना बसीना भी लोग जो है इस पर चलते हैं, और आपको कोई प्रॉब्लम हो जाए, आपको कहीं ना कहीं से किसी अजीज़ का, किसी दोस्त का, किसी जानने वाले का मशवरा आ जाएगा कि आप फलां बाबा के पास चले जाएं, आपके ऊपर जादू हुआ है, आप पर अमलियात हुए हैं, और इसका इलाज जो है ना फलां बाबा के पास है और फलां जादू करने वाले के पास है। और इसमें कोई कैटेगरी नहीं है, सब मुसलमान, हिंदू, ईसाई, तमाम लोग जो है वो इस गंदे कारोबार में जो है वो मुलव्विस हैं, और इसको बढ़ावा, मेरी मजबूरी ये है, मेरे वतन की सबसे बड़ी ज़िल्ला तामेज़ मेरे लिए, मेरे माशरे की एक बदशक्ली ये है कि यहाँ जिस महकमे को किसी मामले में इंसदाद का काम दिया जाए, वो उसके बढ़ोतरी का काम करता है। पुलिस को कायम किया गया कि जराइम की भीखपुनी करे, जराइम मुबैना तौर पर पुलिस की मदद से, पुलिस की सरपरस्ती में ज़्यादा होते हैं। एंटी करप्शन का महकमा बनाया गया कि करप्शन का खात्मा हो। मालूम हुआ कि उन्हीं के लोगों के ज़रिए से
کرپشن کے زیادہ امکانات جو ہے وہ جیلیں بنائی گئی کہ جہاں قیدیوں کو بھیجا جائے، ان کی اصلاح ہو، اور جب وہ باہر نکل کے واپس آئیں تو وہ بہتر شہری بن کے ہمارے معاشرے میں دوبارہ آئیں۔ مگر ہوتا یہ ہے کہ کسی چھوٹے جرم میں کوئی شخص جو ہے وہ جیل جاتا ہے اور ادھر سے جب واپس آتا ہے تو وہ کہیں بڑا مجرم اپنے تئیں بن چکا ہوتا ہے۔ تو پاکستان کی یہ بڑی ایک بدقسمتی ہے، عدالتیں نہ مانیں، ججز اس کو تسلیم نہ کریں، وکیلوں کے پاس کوئی اس کے جو ہے وہ سدباب کی صورت نہ ہو، مگر یہ جادو ٹونے، یہ عملیات، یہ تعویذ گنڈے، یہ ہمارے معاشرے میں اسی طرح سے موجود ہیں جیسے ہماری رگوں میں خون بہہ رہا ہے۔ یہ بہتے ہوئے خون کی طرح سے ہمارے معاشرے کو چاٹ رہے ہیں۔ بیٹیاں بیاہنے والے لوگ جو اپنی بیٹیاں شادی کرتے ہیں، ان کو سب سے زیادہ ان معاملات کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ بہت سی بیٹیاں انہی حسد، جلن، رقابت، یا کسی نے شادی کرنی تھی، وہاں اپنی بیٹی بیاہنی تھی اور کسی اور کی بیٹی آ گئی تو معلوم ہوا کہ انہوں نے جناب کسی ایسے گندے، سفلی، کالا جادو کرنے والے کسی غلیظ شخص کی جو ہے وہ خدمات حاصل کی، اور وہ بیٹی جو ہے وہ طلاق لے کے واپس آ گئی۔ ایسا بھی واقعات جو ہے وہ سامنے آئے ہیں کہ کسی بیٹی پر جادو کر دیا گیا اور وہ اپنا ذہنی توازن ہی کھو بیٹھی، اور اس کو نہ اپنی ہوش رہی نہ اپنے بچوں کی ہوش رہی، وہ پاگل خانے بھی نہ جا سکی بلکہ وہ قبر تک جا پہنچی۔ بہت سارے معاملات ہیں، اس پر معاشرے کو سنجیدگی سے غور کرنا پڑے گا۔ ٹھیک ہے، آپ سمجھتے ہیں کہ کوئی جادو ٹونا نہیں ہوتا، پڑھے لکھے لوگ وہ اکثر سوسائٹی میں یا وکلاء سے بات کریں، قانون جاننے والوں سے بات کریں، قانون کے ماہرین سے بات کریں، وہ کہتے ہیں کوئی جادو ٹونا نہیں ہوتا۔ صاحب، پتہ اسی کو لگتا ہے جس کے دامن میں آگ لگتی ہے، جس کا گھر جھلستا ہے، جس کی بیٹی طلاق لے کے واپس گھر آ جاتی ہے، پتہ اس کو چلتا ہے۔ جس کا بھرا ہوا کاروبار، چلتا ہوا کاروبار، وہ کروڑ پتی سے لکھ پتی اور پھر زیرو پہ آ جائے، پتہ اس کو چلتا ہے کہ کسی کے حسد، کسی کی جلن نے، کسی کی رقابت نے اس کو جو ہے وہ جادو ٹونے کے ذریعے سے، عملیات کے ذریعے سے اس کو ہیرو سے زیرو بنایا ہے۔ سوسائٹی کو اس پہ بڑی سنجیدگی سے غور کرنا ہوگا، اور یہ جو آپ کو نہ صرف یہ کہ دیواروں پہ پوسٹرز اور دیواروں پہ آپ کو آویزہ نظر آتے ہیں، اشتہارات، صرف انہی کی حد تک نہیں، بلکہ آپ جو یہ کیبل پر ٹی وی دیکھتے ہیں اور چینلز دیکھتے ہیں، ان کیبلز پر جو اشتہارات چلتے ہیں، ان میں سے بھی بیشتر، بلکہ کئی اخبارات کا تو پورا بوجھ ان عامل باباؤں نے اٹھا رکھا ہے، ان کے اشتہارات پر اخبارات چلتے ہیں۔ اسی طرح سے یہ جو کیبل پہ اشتہارات چلتے ہیں، ان میں سے بھی بیشتر اشتہارات انہی جادو ٹونے کرنے والے باباؤں اور ان سفلی جادوگروں کے اشتہارات ہوتے ہیں۔ ان کے بھاری بھرکم معاوضوں پر یہ نیٹ چل رہے ہیں، یہ کیبل چل رہی ہے، یہ اخبارات چل رہے ہیں۔ کون اس کا سدباب کرے گا؟ قانون مانتا نہیں ہے، قانون کہتا ہے کوئی جادو ٹونا نہیں ہوتا، اور سینکڑوں، ہزاروں، لاکھوں لوگ جو ہیں وہ ان کے اثرات سے روز لڑ رہے ہیں، زندگی میں پستی سے جو ہے وہ قبر کی طرف جا رہے ہیں۔ کون اس کا جو ہے وہ یہ بل مسترد ہو جائے گا؟ جب قومی اسمبلی میں مسترد ہو گیا ہے تو پارلیمنٹ میں، اپنی سینٹ میں بھی جو ہے یہ مسترد ہو جائے گا۔ آپ لوگوں کو پڑھے لکھے لوگ ہیں، آپ کو ان سے شاید فرق نہیں پڑتا، مگر یہ جو درمیانہ طبقہ ہے، یہ جو کم پڑھا لکھا طبقہ ہے صاحب، اس میں یہ زہر مکمل طور پہ سرایت کر چکا ہے۔ اس کا سدباب کرنا ہوگا۔ صرف بل مسترد کر دینے سے آپ مبرہ نہیں ہو جائیں گے، سوسائٹی بیک کو نہیں کرنی ہوگی، اس کو ختم کرنا ہوگا۔ یہ جو قبرستان ہیں، ان پر روشنیوں کا اہتمام کرنا ہوگا، بالخصوص رات کے اوقات میں، اور پولیس، علاقہ کی پولیس جو ہے اس کی ڈیوٹی ہونی چاہیے کہ وہ قبرستانوں میں رات میں جا کر یہ چلے کاٹنے والے اور سفلی عملیات کرنے والے ان کو پکڑے۔ حالانکہ یہ جو بہت سے لوگ ہیں، ان میں سے 90% لوگ جعلی ہوتے ہیں اور صرف اپنا دھندا چلا رہے ہیں جھوٹی تشہیر کے ذریعے۔ یہ جھوٹی تشہیر بھی بند ہونی چاہیے، ان کے جو چلے ہیں ان کا بھی سدباب ہونا چاہیے، اور اس روش کا پاکستان سے، ہم ایک اسلامی معاشرے میں رہتے ہیں، پاکستان اسلامی جمہوریہ پاکستان ہے، اور اسلام میں اس طرح کی کسی چیز کا بے شک
کوئی امکان جو ہے اس کو رد کیا جاتا ہے۔ تو ہمیں مسلم معاشرے کی تشکیل کے لیے یہ اس طرح کی تمام یہ جادو ٹونے دیکھیے ہر بات کا جو ہے قرآن میں علاج موجود ہے، ہر بیماری کا علاج موجود ہے۔ ہمیں قرآن سے ہدایت لینی چاہیے، نہ کہ کسی مولوی سے، کسی جادوگر سے، کسی ٹونے والے سے، کسی تعویذ والے سے۔ ہمیں ان کے پاس جانے کی ضرورت نہیں، ہمیں خود قرآن کو پڑھنا ہوگا، سمجھنا ہوگا اور اپنی زندگیوں پر اس کو نافذ کرنا ہوگا۔ اور ہمارے یہ جو قانون ساز ادارے ہیں ان کو اس بات پر غور کرنا ہوگا۔ صرف بل مسترد کر دینے سے آپ بری ذمہ نہیں ہو جاتے، اس پر آپ کو غور کرنا ہوگا، اس کو دوبارہ سوچیے اور دیکھیے معاشرے میں عملی طور پر اس کی کتنی گنجائش ہے اور یہ کتنے حد تک جو ہے وہ معاشرے میں رائج ہے۔ اس کا سدبھاؤ کرنا ہے آپ کو۔ اجازت دیجیے، بی بی جی بالم بولے گا، کوئی بولے نہ بولے، بالم بولے گا۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔